मित्रों, कहते हैं कि अगर कोई शख्स दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है तो खुद ही उसके अंदर गिरता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई किसी का बुरा चाहता है तो उसका अपना भी बुरा होना ही होना होता है, आगे चलकर उसके साथ भी बुरा होगा। वैसे तो इलीगल इन्फिल्ट्रेशन दुनिया भर में एक बड़ा मसला रहा है और दुनिया के मुख्तलिफ मुल्क जो हैं वो काफ़ी स्ट्रगल करते रहे इसको रोकने के लिए। इंडिया और बांग्लादेश में भी एक दूसरे के मुल्कों के बहुत बड़ी तादाद में इलीगल बाशिंदे रहते हैं। बांग्लादेश के अंदर भी बड़ी तादाद में इलीगल इंडियन इन्फिल्ट्रेटर्स मौजूद हैं और इंडिया के अंदर भी इनकी तादाद मौजूद है वहाँ पे। लेकिन जिस तरीके की सियासत, जिस तरीके की वोट बैंक की पॉलिटिक्स इंडिया के अंदर इस इन्फिल्ट्रेशन के मुद्दे को लेकर होती रही है, ऐसी बांग्लादेश के अंदर नहीं होती। बांग्लादेश में बड़ी तादाद में इंडियंस रहते हैं, वहाँ पर कमाते हैं, वहाँ से पैसा वापस अपने मुल्क के अंदर भेजते हैं और यही सूरत हाल इंडिया के अंदर भी है। लेकिन इंडिया में ये एक राजनीति का मुद्दा रहा है और इसी मुद्दे को कैश कराते हुए नरेंद्र मोदी की सरकार ने, जो कि सबसे ज़्यादा इस पर राजनीति करते रहे, उनकी पार्टी सबसे ज़्यादा राजनीति करती है इस मुद्दे को लेकर, तो उन्होंने कुछ साल पहले NRC CAA नाफिज किया था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। इसके अंदर उन्होंने ये वादा किया था कि यहाँ पर जितने भी बांग्लादेशी रहते हैं उनको वापस हम मुल्क भेज देंगे और अगर कोई हिंदू बरादरी का बंदा या माइनॉरिटी कम्युनिटी, मुसलमान मुल्कों की इर्द गिर्द के जो मुसलमान मुल्क हैं, वहाँ से अगर माइनॉरिटी कम्युनिटी हमारी तरफ आएगी तो उनको हम सिटीजनशिप देंगे। ये उन्होंने कानून पास किया। अब इस कानून के हवाले से दुनिया भर में जहाँ पर भी हिंदुत्व के ठग रहते हैं, उन्होंने इस कानून का भरपूर समर्थन किया और काफ़ी इसके हक में मुजाहरे भी किए। ऐसा ही एक मुजाहरा अमेरिका के अंदर भी किया गया और ये मुजाहरा 2019 में किया गया था। मिसाल के तौर पर ये ज़रा आप क्लिप देख लीजिए। अमेरिका के अंदर आपको नरेंद्र मोदी के जो भक्त हैं, हिंदुत्व के जो भक्त हैं, बड़ी तादाद में मुजाहरा करते हुए नजर आ रहे हैं CAA NRC के हक में। ये पुराना मुजाहरा है, काफ़ी साल पहले का, लेकिन ये ज़रा देख लीजिए कैसे खुशी से नारे मार रहे हैं। Particularly living in India, that nobody has to fear about that, and they assure for that. This amendment is for the people. आइए सब आइए प्लीज। Can you take one? Right, just taking. हम तुम्हारे साथ हैं। मोदी जी आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हारे साथ हैं। मन भाई जरा माइक ले लो। Citizen Amendment Act of India. Citizen Amendment Act of India. Citizen Amendment Act of India. One long line, please. भारत माता की जय। भारत माता की। अच्छा, वो जो प्रोग्राम की शुरू में मैंने बात की कि कोई अगर किसी दूसरे के लिए गड्ढा खोदता है तो खुद भी उसके अंदर गिरता है। 2019 में गालिबन, ये 2019 का वीडियो है, ये हजरात मुजाहरे कर रहे थे बांग्लादेशियों के खिलाफ कि उनको जो हमारे मुल्क से, इंडिया से वापस भेजा जा रहा है तो हम इसको सपोर्ट करते हैं। लेकिन आज ये तमाम जो लोग हैं ये खुद परेशान बैठे हुए हैं क्योंकि यही कुछ इनके अपने साथ भी हो रहा है वहाँ पे अमेरिका के अंदर। अमेरिका में ज़ोरों शोर के साथ गैर कानूनी जो घुसपैठिए हैं, ख़ास तौर पर जो इंडियन घुसपैठिए हैं, उनको पकड़ पकड़ के डिपोर्ट करने की कार्रवाइयों का आगाज़ हो चुका है। और सिर्फ अमेरिका के अंदर नहीं, मामला यहाँ तक पहुँच गया है कि कनाडा के अंदर भी जो डिपोर्टेशन की कार्रवाई पहले रोकी हुई थी, गुज़िश्ता साल कनाडा पहला ऐसा मुल्क था वेस्ट के अंदर जिन्होंने बाकायदा एक मुनज़्ज़म ऑर्गेनाइज्ड कैंपेन स्टार्ट करने की कोशिश की थी इलीगल इंडियंस को डिपोर्ट करने के हवाले से, और 7,000 इंडियंस जो है इन्होंने आइडेंटिफाई भी किए थे जिनको वापस इन्होंने भेजना था। अब ये जो इंडियंस थे ये वो लोग थे बेसिकली जो कि फ्रॉड्यूलेंट डॉक्यूमेंट्स पे कनाडा पहुंचे थे, यानी झूठ बोल के, 2 नंबरी करके ये वहां पर पहुंचे हुए थे। और जब इनकी 2 नंबरी पकड़ी गई तो कनाडा ने डिसाइड कर लिया कि इनको हम वापस भेजेंगे। लेकिन हुआ ये था कि गुज़िश्ता साल ड्यू टू सम रीजंस, पॉलिटिकल रीजंस भी हो सकते हैं, कुछ दूसरे रीजंस भी हो सकते हैं,
اس ڈیپورٹیشن والا جو ایک مرحلہ تھا اس پہ پاز کا بٹن انہوں نے دبا دیا تھا، پاز کر دیا تھا اس مرحلے کو. اچھا بائی دا وے یہ جو کاروائی تھی یہ ویسے 2023 سے شروع ہونی تھی، 2023 سے. اس کے بعد یہ 2024 میں ریزیوم ہونی تھی تو 2024 میں بھی ریزیوم نہیں ہو سکی. یہ ذرا 2023 کی آپ رائٹرز کی خبر دیکھ لیجئے. کینیڈا فریزز ڈیپورٹیشن آف انڈین اسٹوڈنٹس ہو یوزڈ fraudulent یونیورسٹی لیٹرز. انڈیا سے جھوٹے موٹے سرٹیفکیٹس لے کر تو کینیڈا پہنچے اور یہاں پر یہ سیٹل ہونے کی کوشش کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کینیڈا ول فریز دی planned deportation of dozens of students who entered the country using fraudulent university letters of acceptance, Immigration Minister Sean Fraser said on Wednesday. Fraser spoke after the Canadian Broadcasting Corporation reported in March that several students from India had been served deportation papers for using forged documents to enter Canada in an alleged immigration scheme. 7,000 کی ان کی تعداد بتائی جا رہی تھی، لیکن یہ جو مرحلہ تھا ڈیپورٹیشن کا اس کو فریز کر دیا گیا تھا. لیکن اب چونکہ امریکہ کے اندر سے 18,000 تو اللیگل جو انڈینس ہیں وہ تو خود انڈیا مان گیا ہے کہ ان کو ہم واپس لے رہے ہیں، لیکن اصل میں ان کی تعداد 7.5 لاکھ ہے. 7.5 لاکھ سے زیادہ جو اللیگل انڈین سے، موسٹلی یہ نارتھ انڈیا سے ہیں، گجرات سے اور ہریانہ سے، موسٹلی ان کا تعداد ان اسٹیٹ سے ہے. تو ان کو واپس لینے کی ایک تیاریاں وہاں پر شروع ہو چکی ہیں. تو کینیڈا کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو فریز کر کے انہوں نے رکھا ہوا تھا 7,000 انڈینس کو ڈیپورٹ کرنے والا جو ایک مرحلہ تھا، اب تو خیر 7,000 سے زیادہ آئیڈینٹیفائی ہوئے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہاں سے بھی ایک ڈرائیو اس طرح کی سٹارٹ ہوگی غیر قانونی جو انڈینس ہیں ان کو یہاں سے باہر نکالنے کے حوالے سے. اچھا مین وائل انڈیا کے اندر جان بوجھ کے اللیگل انفلٹریشن، بنگلہ دیشی اللیگل انفلٹریشن سو کالڈ جو ہے، یہ والا مدعا دوبارہ سے میڈیا کے اندر ریز کر دیا گیا ہے اور اس پہ راجنیتی کھیلی جا رہی ہے. بڑا ڈرامائی انداز میں دوبارہ سے اس مدعے کو چھیڑا گیا ہے. ڈرامائی انداز میں یوں چھیڑا گیا کہ انڈیا کا ایک اداکار ہے سیف علی خان. سیف علی خان کے گھر میں ایک بندہ گھسا چوری کرنے کے لیے یا واٹ ایور اٹ واز، جو بھی ڈرامہ تھا. یہ گھسا اندر اور اس نے کہا جاتا ہے سیف علی خان پہ اٹیک کیا اور بھاگ گیا. ناؤ اس کے بعد جو سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آئی ہیں اس میں یہ بندہ نظر آیا. یہ ذرا آپ اپنی اسکرین پر دیکھیں، یہ بندہ نظر آ رہا ہے. سیفرون کلر کا کپڑا اس نے باندھا ہوا ہے اپنے گلے کے آس پاس اور کلیئرلی اس کی شکل جو ہے تھوپڑا اس کا نظر آ رہا ہے کلیئرلی سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر. لیکن اس کے بعد سرپرائزنگلی ہوتا یہ ہے، پہلے تو نام لگا دیا مسلمانوں کا انہوں نے کہ مسلمان نے کیا ہے. اس کے بعد ایک ہندو بندے کا نام سامنے آیا کہ نہیں یہ جو بندہ جس نے اٹیک کیا، یہ جس کی شکل نظر آ رہی ہے اس کا نام فلاں ہے، ہندو بندہ ہے. لیکن ایک مرتبہ پھر سے اس مدعے کو گھما دیا گیا جان بوجھ کے بنگلہ دیشیوں کی طرف، جھوٹ بول کے بے شرمی کے ساتھ یہ مدعا بنگلہ دیشیوں کی طرف گھما دیا گیا. کیسے؟ یہ ذرا دوسرا بندہ دیکھیے آپ اپنی اسکرین پر. اس بندے کے لیے کہا گیا کہ اصل میں سیف علی خان کے گھر میں جو گھس کے اٹیک کرنے والا بندہ تھا وہ اللیگل بنگلہ دیشی انفلٹریٹر تھا اور وہ یہ تھا. اب مجھے بتائیے، یہ ذرا تصویریں تو دیکھیے دونوں. میں حیران ہو گیا کہ یار یہ کس قسم کے انسان رہتے ہیں انڈیا کے اندر. کیا اتنا بھی عقل نہیں ہوگا دیکھنے والے کے پاس کہ یہ جو تصویریں دکھا رہے ہیں کہیں سے آپ کو یہ دونوں شخصیات جو ہیں وہ سیم نظر آ رہی ہیں؟ کسی بھی اینگل سے یہ ایک بندہ نظر آ رہا ہے آپ کا؟ ان کے ذرا بال دیکھیں، ان کی شکلیں دیکھیں، کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ وہ سیپریٹ بندہ ڈیفرنٹ ہے. اور یہاں جو رائٹ سائڈ میں جس کو بنگلہ دیشی انفلٹریٹر کہہ کر یہ بتا رہے ہیں یہ ڈیفرنٹ، دونوں ڈیفرنٹ بندے ہیں. لیکن لگا ہوا ہے سارا انڈین میڈیا، نہیں ایک ہی بندہ ہے، نہیں یہ بنگلہ دیشی انفلٹریٹر یہاں پر آ کر تو دیکھیں کرائم کرتے ہیں، گڑبڑ مچاتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں. کچھ بھی مطلب کچھ بھی لگا دو، ان کو پتا ہے کہ ہندتوادی جو ٹھگ ہے مان لیں گے. نریندر مودی کچھ بھی بولے گا اور یوگی آدتیہ ناتھ جیسے فراڈی ہے کچھ بھی بولیں گے، ہندتوادی فراڈی ہے کچھ بھی بولیں گے، یہ مان لیں گے. اچھا یہ جو بندہ ہے بنگلہ دیشی جس کو بول رہے ہیں، جس کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اس نے جا کر تو سیف علی خان کے گھر میں یہ کاروائی کی ہے، اس کا باپ کہہ رہا ہے وہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج میں نظر آ رہا ہے وہ تو میرا بیٹا ہے ہی نہیں. فائنینشل ایکسپریس خبر لگا رہا ہے مین ان سی سی ٹی وی ازنٹ مائی سن کلیمز فادر آف سیف علی خان اٹیکر. وہ کہہ رہا ہے یہ جو سی سی ٹی وی میں دکھا رہے ہیں وہ تو میرا بندہ ہے ہی نہیں، میرا بچہ ہے ہی نہیں، وہ یہ دوسرا میرا بچہ ہے جس کو پکڑا ہوا ہے انہوں نے. تو یہ کیس بھی گھما پھرا کے ہندتوادی جو گینگسٹر تھا اس کو انہوں نے دودھ میں سے مکھی کی طرح باہر نکال دیا، فری کر دیا، ریلیز کر دیا انہوں نے. اور ایک بنگلہ دیشی وہاں پر جو تھا اس کو پکڑ کے انہوں نے فریم کر دیا جھوٹے کیس کے اندر. تو یہ چل رہا ہے وہاں پر.